الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رحمة للعالمین سیدنا و نبینا و قائدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ ومن والاہم الى یوم الدین. قال اللہ عز وجل فی القرآن المجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد رسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. معزز سامعین، واجب الاحترام بزرگو، پردہ نشی خواتین اور پیارے بچوں، آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا موضوع بإذن اللہ یار غار جانشین رسول حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ. میں آپ سبھی کو دلی مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کئی سارے لوگوں میں سے اپنی دین کی بات کو سننے کے لیے آپ کو چنا. یقیناً آپ کا یہاں آنا مبارک، آپ کا یہاں بیٹھنا مبارک، آپ کا سننا مبارک، کہنا مبارک، یعنی جتنا وقت آپ یہاں گزارتے ہیں وہ بابرکت ہے. تو اس کے لیے آپ سبھی حضرات مبارکبادی کے لائق ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے اس جمع ہونے کو، کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اور ہم سب کو اخلاص کی دولت عطا فرمائے. محترم سامعین، اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن میں ارشاد فرمایا محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو آپ درود بھیجنے میں کنجوسی سے کام نہ لیں، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے برا اور بڑا کنجوس وہ ہے جس کے سامنے میرا تذکرہ ہو اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے. چنانچہ جب بھی ثواب آپ کو حاصل کرنا ہے، 10 نیکیاں آپ کے نام اعمال میں لکھی جائیں گی، 10 گناہ آپ کے معاف کیے جائیں گے اور جنت کے 10 درجات آپ کے بلند ہوں گے. یہ کس وجہ سے، کس عوض میں؟ آپ کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کے عوض میں. چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں محمد الرسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، والذین معه اشداء على الكفار رحماء بینہم، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں کافروں پر سخت ہیں اور آپس میں نرم ہیں. اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا، تو انہیں دیکھے گا کہ وہ رکوع اور سجدے کر رہے ہیں اور اللہ کے فضل اور رضا مندی کی جستجو میں وہ ہیں. اور اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کے نشان ان کے چہروں پر سجدوں کے اثر سے ہے، سجدوں کے اثر سے ہے. یہ جو آیت ہے
اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر بھی کیا ہے، اور ساتھ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا شرف جن کو ملا ہے، جن کو ہم صحابہ کے نام سے یاد کرتے ہیں، ان کو بھی صفات کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت میں تذکرہ فرمایا ہے. اس آیت میں جن صفات کا تذکرہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا ہے وہ 100% اگر سوٹ ہوتے ہیں تو صرف اور صرف نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہی کے لیے وہ سوٹ ہوتے ہیں. چنانچہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، محبتہم سنہ والدعاء لہم قربا والاقتداء بہم وسیلہ والاخذ بآثارہم فضیلہ. صحابہ کی محبت سنت ہے، صحابہ سے محبت کرنا سنت ہے، اور ان کے لیے دعا کرنا قربت کا ذریعہ ہے، اور ان کی اقتداء کرنا اللہ کی رضا مندی کا وسیلہ ہے، اور ان کے نقش قدم پر چلنا یہ باعث فضیلت ہے، باعث فضیلت ہے. چنانچہ فرماتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی خاطر چنا ہے. کس نے چنا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی نے انہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی خاطر چنا ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں امن کا ضامن ہوں میرے صحابہ کے لیے، جب تک میں رہوں گا تو امن کی جو ضمانت میرے صحابہ کے لیے ہے وہ رہے گی، جب میں اس دنیا فانی سے کوچ کر جاؤں گا تو وہ ساری چیزیں واقع ہوں گی جن کا وعدہ کیا گیا صحابہ کو. اس کے بعد آپ نے کہا کہ صحابہ امت کے لیے امن کا ضامن ہے، اگر صحابہ چلے گئے تو امت پر وہ ساری چیزیں واقع ہوں گی جن کا انہیں وعدہ کیا گیا ہے. یعنی صحابہ کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ امن کے ضامن ہیں. اسی طریقے سے قرآن میں قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، یہ جو آیت سورہ نمل کی ہے، بسپر نویں آیت ہے، 29 آیت ہے، اس آیت کے تعلق سے ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں اس آیت سے مراد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں. اور دوسری آیت جو کہ سورہ رعد کی ہے، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، سفیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس آیت سے مراد صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے. وہب بن منبع رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں بِعَيْدِ سَفَرَ كِرَامٍ بَرَرَ، جو کہ سورہ عبس کی آیت ہے، اس آیت میں مراد وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں. قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِ، کہ وہ قرآن کی تلاوت جیسی کرنی چاہیے ویسی کرتے ہیں. اس آیت سے مراد کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن پر سب سے پہلے ایمان لائے اور قرآن کے مطابق سب سے پہلے عملی نمونہ پیش کیا، عملی نمونہ پیش کیا. اسی طریقے سے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ان اللہ نظر فی قلوب العباد ووجد قلب محمد خیر قلوب العباد، اللہ نے اپنے بندوں کے دلوں کی جانچ کی، اللہ نے اپنے بندوں کے دلوں کی جانچ کی تو تمام بندوں میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو سب سے افضل پایا،
سب سے اچھا پایا، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فاصطفاہ لنفسی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے لیے اللہ نے چنا اور اپنی رسالت کو دے کر مبعوث فرمایا۔ اس کے بعد اتباع میں، اتباع یعنی تابع، جو رسول کی اتباع کرنے والے ہیں، ان کے دلوں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیکھا۔ تمام انبیاء کے اتباع ہیں، اسی طریقے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی متبعین ہیں، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے تمام متبعین کے دلوں کو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیکھا، تو ان میں سب سے بہترین دل والے، سب سے اچھے دل والے اللہ سبحانہ وتعالی نے صحابہ کو پایا۔ چنانچہ اپنی نبی کی رفاقت کی خاطر، صحبت کی خاطر انہیں چنا۔ چننے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی جس طریقے سے صحابہ کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے چنا تھا، جس غرض سے چنا تھا، اس غرض کو صحابہ نے پورا کیا، اپنے مال اور جان سے دین کی خدمت انہوں نے انجام دی۔ چنانچہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں، صحابہ کے ڈھیر سارے فضائل ہمارے سامنے آتے ہیں، جن سارے فضائل کو ہم فی الحال بیان نہیں کر سکتے۔ اگر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں والسابقون الاولون، تو کون ہیں اس سے مراد؟ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے۔ جب آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، تو اس سے مراد بھی کون ہے؟ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ہے۔ کوئی بھی حکم نازل ہوا ہے، کسی بھی چیز سے منع کیا گیا ہے، تو سب سے پہلے اس حکم کو بجا لانے والے صحابہ تھے، اس چیز سے رکنے والے کون تھے؟ صحابہ تھے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی فضیلت میں جو ارشاد فرمایا ہے وہ یہ ہے، لو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا، تم میں کا کوئی بھی اگر احد کے پہاڑ کے مثل سونے کو خرچ کرے، احد کے پہاڑ کے برابر سونے کو خرچ کرے، تو میرے جو صحابہ اللہ کی راہ میں جو دانا سونا نہیں، تم سونا خرچ کر رہے ہو، کس کے مثل؟ احد کے پہاڑ کے مثل تم سونا خرچ کر رہے ہو، لیکن میرے جو صحابہ ہیں انہوں نے اللہ کی راہ میں جو مٹھی بھر دانا خرچ کیا ہے، مٹھی بھر دانا خرچ کیا ہے، اس کے بھی وہ برابر نہیں ہو سکتا، اس کے آدھے کے برابری بھی، وہ آدھا کا برابری بھی وہ نہیں کر سکتا۔ یہ فضیلت ہے صحابہ کی۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تسبوا اصحابی، تم میرے صحابہ کو گالی مت دو۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ وملائکتہ والناس اجمعین، جو میرے صحابہ کو گالی دیتا ہے اس پر اللہ کی بھی لعنت ہوگی، فرشتوں کی بھی لعنت ہوگی، اور تمام لوگوں کی لعنت۔ بس سمجھ میں آ رہی، یعنی صحابہ سے محبت اللہ کی قربت کا ذریعہ ہے، اللہ کی رضامندی کا وسیلہ ہے، اور صحابہ سے دشمنی ہماری اپنی دنیا و آخرت کو برباد کرنا ہے۔ چنانچہ ہم میں کے ہر ایک کو صحابہ سے محبت کرنی چاہیے۔ بس سمجھ میں آ رہی، یہ صحابہ کی شان ہے۔ اب اس شخص کے تعلق سے آپ کیا کہیں گے جس کے تعلق سے آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں؟ یہ وہ شخص ہیں جو صحابہ میں افضل ہیں، جو تمام امت میں افضل ہیں، نہیں، یہ وہ شخص ہیں جو انبیاء کے بعد تمام مخلوق میں افضل ہیں، اور وہ ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، چنانچہ
نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے یار غار جانشین حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے ارشاد فرمایا، لو کنت متخذا قلیلا لاتخذت ابا بکر ولیکن اخی وصاحبی، اگر میں اپنا جگری دوست کسی کو بناتا تو میں ابو بکر کو بناتا، چونکہ اللہ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دوست بنا لیا تھا، چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ میرے بھائی ہیں اور میرے ساتھی ہیں۔ سوچیں جس کی شان میں یہ الفاظ رسول رحمت کہیں، خاتم الانبیاء والرسل کہیں، وہ شخص کیسا ہوگا، ایک لمحے کے لیے آپ سوچیں۔ اسی طریقے سے قرآن میں جب آپ دیکھتے ہیں، اذ ہما فی الغار اذ قال لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، جب دونوں غار میں تھے، کوئی تیسرا نہیں تھا انسانوں میں سے، دو ہی تھے، شاید ہی یہ واقعہ جو ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہت ہی ریئر ہے کہ آپ کے ساتھ صرف ایک شخص ہو، اور وہ ایک شخص کون ہے جن کا ذکر قرآن میں آیا ہے؟ وہ کون ہے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہے، جن کو ڈر لاحق ہوا کہ کہیں مشرکین مکہ کے ہاتھوں ہم نہ آ جائیں، اور خوف کھانے لگے، تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دلاسہ دیتے ہوئے ابو بکر رضی اللہ عنہ سے فرمایا، لا تحزن، غم نہ کرنا، چنتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان اللہ معنا، یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے ساتھ ہے۔ معنا کون ہے وہاں؟ معنا ہم دو ہیں، ہم دونوں کے ساتھ کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی۔ یہ وہ شرف ہے جو صرف اور صرف حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو ہی ملا ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، سوچیں وہ نبی جن کے تعلق سے اللہ نے کہا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جن کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی نے احسان کیا ہے ایمان والوں پہ، کس بات سے؟ کہ انہی میں سے ایک رسول کو مبعوث فرمایا، یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت تمام امت کے لیے اللہ کا احسان، محسن انسانیت۔ صحیح معنی میں اگر کسی کو آپ پوری دنیا میں محسن انسانیت تمام پہلوؤں سے کہہ سکتے ہیں تو وہ صرف اور صرف کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ایسے محسن انسانیت کسی کے احسان کا اعتراف کرے تو اس شخص پہ قربان جانا چاہیے، بات سمجھ میں رکھیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے احسان کا اعتراف کرتے ہوئے فرماتے ہیں، کسی کا مال سے مجھے اتنا فائدہ نہیں ہوا، کسی کے مال سے مجھے اتنا فائدہ نہیں ہوا جتنا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے مال سے مجھے فائدہ ہوا ہے۔ جس نے بھی جو کچھ بھی مدد مجھے کی ہے یا جو کچھ بھی معاملہ میرے ساتھ کیا ہے، اچھا معاملہ، میں نے اس کا بدلہ دے دیا ہے، میں نے اس کا بدلہ دے دیا ہے، سوائے ابو بکر رضی اللہ تعالی، سوائے ابو بکر رضی اللہ عنہ کے، یکافہ اللہ بہا یوم القیامہ، مجھے امید ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی روز قیامت اس کا جو بدلہ ہے وہ حضرت ابو بکر کو دیں گے۔ تو یہ اعتراف کس کی طرف سے ہے؟ محسن انسانیت کی طرف سے ہے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تعلق سے فرماتے ہیں، فَأَنْتَ سَيِّدُنَا وَخَيْرُنَا إِلَىٰ رَسُولِ اللَّهِ، کہ آپ ہمارے سردار ہیں اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہم سب میں سب سے بہتر اور افضل آپ ہیں۔ ایک کس کا قول ہے؟
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا ایو الناس، اب جو لوگ باقی ہیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے، ان میں سب سے افضل کون ہے؟ تو اس وقت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بلا جھجک انہوں نے کہا ابو بکر رضی اللہ عنہ۔ چنانچہ جب ہم ہمارے سلف کی زندگیوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ہمارے جو اسلاف تھے وہ اپنے بچوں کو عمر اور ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے محبت کرنے کی تعلیم ویسا ہی دیتے تھے جیسا کہ قرآن کی سورتوں کی تعلیم دیتے تھے۔ قرآن کی سورتوں کی تعلیم بچوں کو جس طریقے سے دے، اسی طریقے سے یہ تعلیم بھی بچوں کو دی جاتی تھی، یہ تربیت بھی بچوں کو دی جاتی تھی کہ وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرے اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے محبت کرے۔ چنانچہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دین کے سمجھنے کے معاملے میں جو فقہ ہے، ہماری فقہ پر فوقیت حاصل ہے صحابہ کی فقہ کو، ہمارے علم پر فوقیت حاصل ہے صحابہ کے علم کو، اور ہمارے دین پر فوقیت حاصل ہے صحابہ کے دین کو، اور ہمارے ہدایت پر فوقیت حاصل ہے صحابہ کو، اور ہمارے رائے پر فوقیت حاصل ہے صحابہ کی رائے کو۔ یہ ہے صحابہ کا مقام۔ چنانچہ اتنے فضیلتوں کے حامل حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا نام عبداللہ بن عثمان بن عامر بن عمر بن سعد بن تیم بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر، یہ نسب ہے۔ یہ نسب میں اس لیے ذکر کیا، ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا نسب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے کے نسب سے جا کر کہاں ملتا ہے؟ مرہ بن کعب بن لوی میں جا کر جو ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نسب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب سے جا کر ملتا ہے۔ چنانچہ ایام جاہلیت میں نے اسلام سے پہلے اور اسلام کے بعد کوئی گناہ کا ارتکاب نہ کرنے والا اگر آپ ڈھونڈیں گے تو سر فہرست کن کا نام آئے گا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آئے گا کہ یہ زمانے جاہلیت میں بھی شراب کبھی نہیں پیا اور بت پرستی انہوں نے نہیں کی، زمانے جاہلیت میں بھی۔ بات سمجھ میں؟ یہ پہلی فضیلت اسلام سے پہلے۔ اسلام کے بعد کی جو فضیلت ہے کہ مردوں میں جب ہم بچوں کو یاد دلاتے ہیں، بچوں میں اسلام قبول کرنے والے کون ہیں؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ عورتوں میں اسلام قبول کرنے والے کون ہیں؟ خدیجہ رضی اللہ عنہا ہیں۔ اور باندیوں میں اسلام قبول کرنے والی کون ہیں؟ سمیہ رضی اللہ عنہا ہیں۔ اور بڑوں میں، مردوں میں اسلام قبول کرنے والے پہلے شخص کون ہیں؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہے۔ چنانچہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ ایک لقب جڑا ہوا ہے اور وہ ہے صدیق، وہ ہے صدیق۔ اور یہ صدیق ایسا نہیں ہے کہ آج جو کئی لوگ اپنے نام کے آگے پیچھے کچھ القاب کو وہ خود جو ہے جوڑ لیتے ہیں کہ اس طریقے سے انہوں نے جوڑا ہو، بلکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود یہ لقب انہیں عنایت فرمایا۔ چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جبل احد پر، احد کے پہاڑ پر آپ سوار تھے، چڑھے ہوئے تھے، اور آپ کے ساتھ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، تو پہاڑ تھوڑا ہلنے لگا، پہاڑ تھوڑا ہلنے لگا۔ تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے پہاڑ سے مخاطب ہوتے فرمایا اے احد رک جاؤ، تمہارے اوپر ایک نبی ہے اور ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں۔ تمہارے اوپر ایک نبی کھڑا ہے، ایک صدیق کھڑا ہے اور دو شہید کھڑے ہیں۔ صدیق کون؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ اور اسی طریقے سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو پیار سے جب بلاتے تھے تو کہتے تھے یبنت الصدیق،
اے صدیق کی بیٹی. عام طور پر اس قسم کے الفاظ کب ہم استعمال کرتے ہیں؟ جب اس شخص سے ہمیں محبت ہوتی ہے، ورنہ ان الفاظ کو ہم استعمال نہیں کرتے. بس سمجھ میں آ رہی؟ تو غور کرنے کی جگہ ہے. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جن 10 خوش نصیبوں کو دنیا میں ہی کئی لوگ ہیں، لیکن ایک حدیث میں 10 صحابہ کو جنت کی خوشخبری ملی ہے، ان 10 صحابہ میں سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے ساتھ جن کو جوڑا ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان نبی فی الجنہ و ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں ہیں، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت میں ہیں. ٹھیک ہے؟ اب ان کی اپنی سوشل جو لائف ہے، ٹھیک ہے، سماجی جو زندگی ہے، اس کی طرف ہم آتے ہیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے انہوں نے پوچھا، من اصبح منکم الیوم صائما، تم میں کون آج روزے سے ہے؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، میں روزے سے ہوں. اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون تم میں سے آج جنازے میں شریک ہوا اور تدفین کے مراحل تک وہ وہاں رہا؟ تو اس وقت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں، میں ہوں. اور اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کون تم میں ایسا ہے جس نے آج کسی مسکین کو کھانا کھلایا ہو؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں ہوں. اور اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون تم میں سے ایسا ہے جس نے آج ایک مریض کی عیادت کی، بیمار پرسی کی؟ تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں، میں ہوں. اس کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مجتمعنا فی امرئن الا دخل الجنہ. یہ جو صفات کا ذکر میں نے کیا ہے، جن ویلفیئر کاموں کا ذکر میں نے کیا ہے، یہ صفات جس میں ہوں گی وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا، وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا. اسی طریقے سے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں بیٹھے ہوئے ہیں، دروازے پر دستک ہوتی ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھ رہے ہیں کون ہے باہر، لیکن اس صحابی سے کہتے ہیں، جاؤ دروازہ کھولو اور جو بھی آیا ہے اس کو جو ہے جنت کی بشارت دو. تو صحابی جاتے ہیں، دروازہ کھولتے ہیں، تو پہلا شخص کون تھا؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ تھے. اس کے بعد عمر بھی آئے، اس کے بعد عثمان رضی اللہ تعالیٰ، لیکن پہلے شخص کون تھے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ آئے. ایک مرتبہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے درمیان بیٹھ کر خوش نصیبوں کا ذکر فرما رہے تھے کہ کچھ لوگوں کو اللہ جو ہے باب الصلاۃ سے بلائے گا، باب الزکات سے بلائے گا، باب الحج سے بلائے گا، باب الجہاد سے بلائے گا. ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے ذکر ہو رہا تھا کہ ان کو ان دروازوں سے بلائے گا، یقیناً وہ خوش نصیب ہوں گے جو ان دروازوں سے جائیں. تو اس وقت حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، فَهَلْ يُدْعَى أَحَدٌ مِّن تِلْكَ الْأَبْوَابِ كُلِّهَا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا کوئی ایسا بھی خوش نصیب ہے جس کو جنت کے سارے دروازوں سے بلایا جائے؟ تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نعم، ہاں ضرور ہے، وَأَرْجُوْ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ، اور مجھے پوری امید ہے ان خوش نصیبوں میں تیرا نام سر فہرست ہوگا. یعنی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو جنت کے تمام دروازوں سے بلایا جائے گا. یہ اس کے ساتھ محترم سامعین، جب بھی آپ صحابہ کے تعلق سے سنتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے فضائل کو جانتے ہیں، ایک احساس ہمارے اندر پیدا ہوتا ہے کہ ایسے جو مجاہدین اسلام تھے، دین پر عمل کرنے والے تھے، ان کے نقش قدم پر ہم چلیں، ان کی زندگیوں کو جانیں. چنانچہ فضائل کا ذکر ہی سے جو میں یہاں اکتفا کرتا ہوں، ورنہ زندگی کے جو کارنامے ہیں وہ بہت سارے ہیں. تو محترم سامعین، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے وہ شخص ہیں جنہوں نے اسلام میں اپنے مال کو خرچ کیا، پہلے وہ شخص ہیں جنہوں نے اسلام
کے لیے اپنے مال کو خرچ کیا. اور اگر آپ دیکھیں تاریخ اٹھا کر, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حد سے زیادہ ستایا جانے لگا تھا تو ان کو خرید کر آزاد کرنے والے کون تھے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ. سب سے پہلے مال خرچ کرنے والے نہیں, سب اعمال میں فرسٹ, سب نیک اعمال میں فرسٹ. چنانچہ خود عمر رضی اللہ تعالیٰ اعتراف کرتے ہیں, میں ہمیشہ میری کوشش یہ ہوتی رہی کہ سلام میں میں حضرت ابو بکر سے پہل کر جاؤں, خرچ کرنے میں ان سے پہل کر جاؤں, کسی دوسرے معاملے میں میں پہل کر جاؤں, لیکن زندگی بھر میں کوشش کرتا رہا لیکن کامیابی مجھے نہیں ملی. چنانچہ ایک جنگ کے موقع پر جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مالی تعاون کی درخواست کرتے ہیں, آدھا اپنے گھر کا مال لے کر آ جاتے ہیں اور اس سوچ میں ہوتے ہیں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوری, کہ آج میں سبقت لے ہی جاؤں گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سے پوچھتے ہیں, عمر رضی اللہ عنہ تم نے کیا لایا؟ عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے گھر کا آدھا مال لے کر آیا, آدھا مال گھر والوں کے لیے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں, اے ابو بکر تم کیا لائے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ تھا سب کچھ لے کر آیا, پھر گھر والوں کے لیے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر. تو محترم سامعین یہ تھا. اور اسی طریقے سے سب سے پہلے قربانی, جان کی قربانی اگر آپ لیتے ہیں, سمیہ رضی دیگر کچھ صحابہ نظر آتے ہیں, لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بچاتے ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت نہ ہو, خود زہر کو برداشت کرنے والے شخص کون تھے؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر جب اس بات کا ذکر کیا کہ سب سے زیادہ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے مال سے مجھے فائدہ ہوا, اس بات کا ذکر کس نے کیا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جب اس بات کا ذکر کیا تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زار و قطار رونے لگے, اور اس کے بعد انہوں نے کہا, یا رسول اللہ میں اور میرا سب کچھ یہ تو آپ ہی کے لیے, میں اور میرا سب کچھ یہ سب کچھ آپ ہی کے لیے, سب آپ پر ہی قربان ہے. یہ ان کی انکساری تھی. تو کفار جو تھے اس زمانے کے, وہ بھی ابو بکر رضی اللہ عنہ کی فضیلت کو جانتے تھے. لیکن افسوس ہے آج کچھ جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں وہ آپ کی فضیلت کا انکار کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ان لوگوں کو ہدایت دے اور ان کے عقلوں کو کھولے اور ان کی عظمت کو ان کے دل میں بٹھائے. کفار کو ان کے عظمت کا احساس تھا. چنانچہ احد کی جنگ میں جب نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا اس جنگ میں دانت شہید ہو گیا تھا, بے ہوش ہو گئے تھے, سفیان ابو سفیان جاتے ہوئے وہ پوچھ رہا ہے کیا تم میں نبی ہے, زندہ ہے نبی؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جواب مت دو. صحابہ نے جواب نہیں دیا. تین بار وہ پوچھا کیا نبی زندہ ہے, کیا نبی زندہ ہے, بقید حیات ہیں؟ جواب کچھ بھی نہیں. اس کے بعد اس نے جو سوال کیا تھا وہ یہ, کیا تم میں ابی قحافہ, ابن ابی قحافہ, ٹھیک ہے, یعنی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے والد کی جو کنیت تھی وہ کیا ہے؟ ابو قحافہ. تو ان کے بیٹے پوچھ رہے ہیں کیا تم میں ابو قحافہ کے لڑکے زندہ ہیں, یعنی ابو بکر زندہ ہیں؟ تین بار سوال کر رہا ہے, تینوں بار جواب نہیں ملا. تیسری بار وہ سوال کرتا ہے کیا ابن خطاب یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندے ہیں؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے کیوں تینوں کا ذکر کر کے وہ خاموش چلا گیا؟ اس کے بعد جواب دیا گیا, ساری چیزیں الگ ہے, لیکن تینوں کا ذکر کیوں کیا؟ کیونکہ کفار کو بھی معلوم تھا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے بعد وہ مقام اور مرتبہ جو ہے جس کو حاصل ہے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاصل ہے اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے. تو محترم سامعین ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قد جمع اللہ بینہما فی التربہ کما جمع بینہم فی الحیات, جیسا اللہ نے زندگی میں ان دونوں کو ملا کر رکھا. کن دونوں کو؟
محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ دیکھیں کوئی بھی معاملہ ہو، سفر ہو، حضر ہو، مسجد میں ہو، پہاڑ پہ ہو، بازار میں ہو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، دائیں ابو بکر ہیں، بائیں عمر ہیں، دائیں ابو بکر ہیں، بائیں عمر ہیں۔ چنانچہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے، سفر ہو یا حضر ہو، کسی بھی حالت میں ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کو نہیں چھوڑا، مگر ان جگہوں میں یا ان اوقات میں جن اوقات میں ان کو چھوڑنے کی اجازت تھی، چھوڑنے کی اجازت تھی۔ ورنہ ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہر موقع پر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس کے ساتھ ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں۔ دو ہی خطرناک جنگیں ہوئی تھیں، جنگ وحد اور جنگ حنین، جس میں مسلمانوں کے اہل ایمان کے پیر جو ہے کانپ اٹھے تھے، ایسے حالات پیدا ہو چکے تھے، لیکن ان دونوں جنگوں میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں یا دائیں طرف اور بائیں طرف اگر ثابت قدمی کے ساتھ کوئی کھڑے ہیں تو وہ ہیں حضرت، پہلے نمبر پر حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے نمبر پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ چنانچہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس طریقے سے زندگی میں ان دونوں کو اللہ ملا کر رکھا، مٹی میں مرنے کے بعد بھی ملا کر رکھا، دشمنی کرنے والے کرنے، بغض رکھنے والے رکھ لیں، انعاد کرنے والے رکھ لیں، لیکن جب جب وہ دیکھیں گے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے بعد بازو میں ہی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی جو ہے قبر ہے اور تا قیامت تک رہے گی، تو یہ خود ان کے جل مرنے کے لیے کافی ہے، کیونکہ یہ وہ فضیلت ہے جو زندگی میں بھی اللہ نے ان کو دیا، موت کے بعد بھی اللہ نے ان کو دیا، اس فضیلت کو کوئی ان سے چھین نہیں سکتا۔ تو یہ اس چیز کا جو ہے ہمیں دھیان جو ہے رکھنا ضروری ہے۔ تو محترم سامعین، آخری کچھ بات پر اپنی بات کو میں ختم کروں گا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کتنا یقین کرتے تھے۔ چنانچہ ایک موقع پر ایک آدمی ذکر کر رہا تھا کچھ واقعات کو جو دیگر انبیاء کے زمانے میں پیش آئیں، اس واقعے میں ایک واقعہ یہ تھا کہ گائے پر سامان لادا گیا، یعنی سامان لادنے کے لیے گائے کو استعمال کیا جا رہا تھا، تو گائے نے کہا کہ تم مجھ پر سامان کیوں لادتے ہو، اللہ نے مجھے اس لیے نہیں پیدا کیا ہے۔